بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ویورز, امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے. تو آج میری فارم برآمد ہوئی تو میرے جو سابقہ پارٹنر تھے جن کا یہ فارم ہے, ان کو ذرا ہارٹ پیشنٹ تھے وہ, تو انہوں نے جانا ہے 2 دن بعد اپنا آپریٹ کرانے, بائی پاس کرانے. تو ادھر آیا ہوا تھا, ان کی طبیعت کے بارے میں بھی انہوں نے کوئی خیرات بھی کی ہوئی تھی, وہ ان کے ساتھ دعا خیر کے ساتھ ہم نے وہ کھانا بھی کھایا ہے. تو آپ بھی دعا کیجئے گا کہ اللہ پاک ان کو صحت دے, ان کو تندرستی دے, خیر خیریت سے آ کر اپنی ذمہ داریاں سنبھالیں. باقی ہو سکے تو میرے چینل کو سبسکرائب بھی کر دینا, بیل آئیکن کا بٹن بھی پریس کر دینا تاکہ آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے اور آپ کو ہم نئے نئے جانور اور ان کی خوراک کے بارے میں, پلائی کے بارے میں بھی بتا سکیں. یہ دیکھیں جی, پلائی ملاحظہ فرمائیں. ماشاءاللہ, دیکھیں جی, ماشاء اللہ ماشاء اللہ. تو ویورز, اپنا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اوکے جی, اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.